بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے نرملہ نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام نرملہ، معنی نکھری ہوئی، دمکتی ہوئی، اجلی۔ جنس لڑکی۔ زبان فارسی۔ مذہب مسلم۔ لکی نمبر 1۔ لکی دن اتوار منگل۔ لکی رنگ سرخ سنگ نما ہلکا سبز۔ لکی پتھر پہراج، لکی دھاتے تانبا۔ نرملہ نام کی تفصیل۔ نرملہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ نرملہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 1 مانا جاتا ہے۔ نرملہ نام کا مطلب نکھری ہوئی، دمکتی ہوئی، اجلی ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں اتوار اور منگل شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے تانبا شامل ہے۔ نرملہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سرخ، زنگ نما اور ہلکا سبز شامل ہیں۔ نرملہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں پہراج شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔